بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا ان کا داؤ غلط نہیں کیا کیا؟ وارسل علیہم طیرا ابابیل اور ان پر جھلڑ کے جھلڑ جانور بھیجے۔ ترمیہم بحجارت من سجیل جو ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے۔ فجعلہم کعصف مأکول تو ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھوس۔